बार कह रही हूँ कि इसका बेशक इसका अजर व सवाब जो है वो यकम मुहर्रम का है, बट बाकी दिनों में भी आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? हमेशा की तरह ढेरों दुआएं आप सब लोगों के लिए। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा अल्लाह ताला की अमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का अमल जो मैं आप लोगों के पास लेके आई हूँ वो भी इंतहाई मुजर्रम अमल है, और एक ऐसा अमल है जो यकम मुहर्रम अल हराम के हवाले से है। आपको पता है कि मुहर्रम अल हराम का महीना जो है वो स्टार्ट हो रहा है, और शायद आजकल में उसका जो है वो चाँद भी नज़र आ जाए। तो आज का वजीफ़ा जो है वो मुहर्रम अल हराम का चाँद जैसा ही नज़र आए, यकम मुहर्रम का वो वजीफ़ा है। इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपने यकम मुहर्रम का चाँद नज़र आने से पहले कौन सा वजीफ़ा करना है। और आज का जो अमल मैं आपको बता रही हूँ वो है मुहर्रम अल हराम का चाँद नज़र आने के बाद आपने फ़ौरी तौर पर कौन सा अमल करना है। आपने कौन सा ऐसा वजीफ़ा करना है जिससे आपकी जो सारी दुआएँ हैं इंशाल्लाह कबूल होंगी, अल्लाह ताला की रहमतों की बरसात होगी और आपके गुनाह जो हैं वो बख्श दिए जाएंगे, और आपके जो मतलब परेशानियां हैं वो ख़त्म होंगी, आपकी टेंशनें ख़त्म हो जाएंगी, आपकी मुश्किलात जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, और अल्लाह ताला अपनी रहमत जो है वो आपके ऊपर इंशाल्लाह बरसाएगा। आपकी हर किस्म की तंगी जो है वो दूर हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि इस्लामी महीना जो है वो स्टार्ट होता है मुहर्रम से, और मुहर्रम में बहुत सारे ऐसे इस्लामी वाक़यात हुए हैं जिसकी वजह से मुहर्रम जो है वो बहुत अहमियत का हामिल है। और मुहर्रम उन 4 महीनों में से शामिल है जिसमें जो इनको हुर्मत के महीने कहा जाता है, जिनमें के जो है वो अल्लाह ताला को बहुत जो अज़ीज़ महीने हैं। जैसा कि मैं आपको बताती रहती हूँ कि जिस तरीके से दिनों में जुम्मे के दिन को दूसरे दिनों पे फजीलत हासिल है, उसी तरीके से 4 ऐसे इस्लामी महीने हैं जिनको बाकी महीनों के ऊपर थोड़ी फजीलत ज़्यादा हासिल है। उनमें से एक जो है वो मुहर्रम है। तो मुहर्रम की आज मैं हवाले से आपसे बात करूंगी कि मुहर्रम में हमें कौन सी इबादत करनी चाहिए और किस तरीके से उसको करना चाहिए। वैसे तो हर महीने में हमें इबादत करनी चाहिए और हर तरह से अपने नवाफिल भी पढ़ने चाहिए, अस्कार भी करते रहना चाहिए, बट कुछ ऐसे महीने होते हैं जिनमें अगर हम ये वाले अमाल करते हैं तो अल्लाह ताला को ज़्यादा महबूब है वो वाले अमाल हमारे। जिस तरीके से रमज़ान शरीफ में रोज़े जो हैं अगर हम रखते हैं तो वो उनका बहुत ही ज़्यादा अजर व सवाब है। उसी तरीके से रमज़ान शरीफ के बाद मुहर्रम के पहले इशरे के रोज़े अगर आप पहले इन 10 दिनों में रोज़े रखते हैं तो वो भी अल्लाह ताला को इंतहाई जो है वो अज़ीज़ हैं, अल्लाह ताला को बहुत प्यारे हैं, और वो अल्लाह ताला जो है वो उस इंसान के लिए रहमत के अपने दरवाज़े खोल देता है जो इन पहले 10 दिनों में रोज़े रखता है। फिर उसके अलावा अगर आप इन 10 दिनों में जो है आप नवाफिल अदा करते हैं तो वो भी अल्लाह ताला जो है बहुत बख्शने वाला है, दरगुज़र करने वाला है, तो आपके गुनाह भी माफ़ कर देता है। फिर इसके अलावा आप तिलावत कुरान पाक करते हैं, ठीक है, तो क्या ही बात है, मतलब ये सारे आप इस तरह नेक अमाल करते हैं, सदका खैरात करते हैं, तो इन सारे अमाल का अजर सवाब जो है वो कहीं ज़्यादा मिलता है। तो आप यकम मुहर्रम आ रहा है, अल्लाह ताला हमें ज़िंदगी अगर अल्लाह ताला ने हमें दी, तौफ़ीक दी, हिदायत दी, तो इंशाल्लाह हमने ये अमाल ज़रूर करने हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने भी ये याद रखना है कि जैसे ही आपको मुहर्रम के चाँद की खबर मिले और मुहर्रम का चाँद आपको नज़र आए तो आपने ये वाला अमल जो मैं आज आप बताने लगी हूँ, आपने ये वाला अमल ज़रूर करना है। ठीक है, और ये अमल जो है हो सकता है मेरी वीडियो आप लोगों तक बाद में पहुँचे, यकम मुहर्रम के बाद भी, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपने बस सिर्फ ये यकम मुहर्रम को ही करना था। आपको जब भी ये वीडियो मिले आपने ये अमल उस वक्त कर लेना है, चाहे वो मुहर्रम की आखिरी तारीखें ही क्यों ना हो, मुहर्रम का दरमियान ही क्यों ना हो। ठीक है, अगर आप चाहें तो आप इसको हर रोज़ कर सकते हैं, इस अमल को आप चाहें तो हफ़्ते में एक दफ़ा कर सकते हैं, आप चाहें तो आप इसको जुमे की रात, वो जो जुमेरात वाली रात होती है उस रात आप ये अमल करना चाहें आप उस वक्त भी कर सकते हैं, आप चाहें तो आप दिन में भी ये अमल कर सकते हैं, किसी भी लम्हे आप कर सकते हैं, कोई इसमें वो नहीं है, लेकिन बेहतरीन इसका अजर व सवाब और इसका जो है वो यकम मुहर्रम की रात का है। ठीक है, तो आप कोशिश करें कि आप यकम मुहर्रम की रात को इस अमल को करें, और ये भी हो सकता है पॉसिबल है कि हमारी कुछ ख़वातीन बहनें जो हैं वो शरई और उज़्र की वजह से जो है वो इस अमल को ना कर सकें,
تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ باقی سارے محرم میں نہیں کر سکتے. آپ کو جب بھی ٹائم ملے آپ جو ہے یہ عمل آپ ضرور آپ نے کرنا ہے، آپ ضرور کیجئے گا. ٹھیک ہے، میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ اس کا بے شک اس کا اجر و ثواب جو ہے وہ یکم محرم کا ہے، بٹ باقی دنوں میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آئے اپنا آج کا میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں محرم کے حوالے سے. لیکن اس سے پہلے ایک ہمبل ریکویسٹ کہ جو میرے چینل پہ نئے آئے ہیں پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اس قسم کی اچھی ویڈیوز، اچھی باتیں، اچھے اعمال آپ تک فوری طور پہ پہنچ سکیں اور کوئی چیز آپ سے مس نہ ہو. ٹھیک ہے، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا اور خاص طور پہ شیئر ضرور کریں کیونکہ اچھی باتیں ہوتی ہیں، صدقہ جاریہ ہوتی ہے، تو دوسروں تک بھی یہ باتیں پہنچنی چاہیے تاکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اور انسان اس سے فائدہ اٹھا سکے، ہو سکتا ہے کسی اور کا کام اس سے بن جائے. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ ضرور کرنا ہے. تو وظیفہ سٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے کیا کرنا ہے، آپ نے جیسے ہی آپ کو چاند کی خبر ملے اور یکم محرم کا آپ کو پتہ چل جائے کہ چاند نکل گیا ہے اور یکم محرم ہو گئی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد، ٹھیک ہے، جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو آپ نے اس وقت یہ عمل کرنا ہے. آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ 8 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے، 8 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں اور وہ اس طریقے سے پڑھنے ہیں کہ آپ نے اس کو 2 کر کے پڑھنا ہے 4 سلاموں کے ساتھ. ہر رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی، آپ نے 8 رکعت پڑھنی ہے نا، 8 رکعت نماز نفل پڑھیں اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 دفعہ سورہ اخلاص آپ نے پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا ایک عمل آپ کا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، وہیں پہ مصلے پہ بیٹھے بیٹھے ہی آپ نے ایک تسبیح 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے سبحان اللہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے استغفر اللہ. کوئی بھی استغفار پڑھ لیں، بڑے سے بڑا استغفار پڑھ سکتے ہیں آپ، چھوٹا استغفار پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو ایزی لگتا ہے وہ والا استغفار پڑھ لیں. آپ نے پڑھنا ہے استغفر اللہ. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے ایک تسبیح درود شریف کی پڑھنی ہے. کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لیں، چھوٹے سے چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی سا بھی آپ درود شریف پڑھ لیں. ٹھیک ہے، اور آخر میں آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے قرآن شریف کی تلاوت کرنی ہے. آپ ایک سپارہ پڑھیں، آپ ایک رکوع پڑھیں، آپ جو ہے آپ ایک سورت پڑھیں، آپ ایک صفحہ ہی پڑھ لیں. ٹھیک ہے، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے آپ نے قرآن شریف کی تلاوت کرنی ہے. جتنا آپ کے لیے ایزی ہو، آسانی سے آپ کے پاس ٹائم ہو، آپ کر سکتے ہو تو آپ نے وہ کرنا ہے. اب آپ دیکھیں میں نے آپ کو کتنی چیزیں بتائی ہیں. میں نے آپ کو نفل بتائے ہیں، 8 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے اور آپ نے اس کو 2 رکعت کر کے آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے ہر رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے 10 دفعہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے کرنا ہے جب آپ کی نماز ختم ہو جائے اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے ایک تسبیح پڑھنی ہے آپ نے سبحان اللہ. پھر اس کے بعد ایک تسبیح پڑھنی ہے آپ نے الحمدللہ. اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے استغفار کی، استغفر اللہ پڑھ لیں یا کوئی سا بھی استغفار جو آپ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے درود شریف کی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے قرآن شریف کی تلاوت کرنی ہے. بے شک آپ آدھا صفحہ پڑھ لیں. ٹھیک ہے، جتنا آپ پہ منحصر ہے کہ آپ کا جتنا آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ جتنا پڑھ سکتے ہیں، آپ جتنا کر سکتے ہیں، آپ نے اس عمل کو اتنا ہی کر لینا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں، آپ اس کو یاد رکھیں، آپ نے اس کو کرنا ہے. آپ نے یکم محرم سے لے کے آپ نے محرم کے آخری دنوں تک آپ کے پاس جب بھی ٹائم ہو، آپ دن میں پڑھیں، آپ رات میں پڑھیں، آپ صبح میں پڑھیں، شام میں پڑھیں، دوپہر میں پڑھیں، آپ جب بھی آپ کے پاس فری ٹائم ہے آپ پڑھیں. اور اگر نہیں ہے تو آپ جمعے کی جو جمعرات ہوتی ہے تو آپ اس رات جو جمعے دوسرے دن جمعہ ہوتا ہے اس رات آپ یہ پڑھیں تو اس کی بھی زیادہ فضیلت ہے. والے اعمال ضرور کرنے ہیں، آپ خود بھی کریں، گھر والوں کو بھی کروائیں اور دوستوں احباب کو بھی بتائیں. ویڈیو کو شیئر کریں، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچے اور وہ اس سے مستفیض ہو سکیں، فائدہ اٹھا سکیں، ان کے کام آ سکیں. تو یہ والے عمل کرنے کی وجہ سے، یہ محرم میں یہ والے عمال کرنے کی وجہ سے، اچھے عمال کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ آپ کی ہر قسم کی تنگی دور ہوگی، آپ کی ہر قسم کی پریشانی دور ہوگی. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی برسات ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی بخشش کر دے گا. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ والے ضرور عمال کرنے ہیں. بہت چھوٹے، بہت آسان، بہت ایزی ہیں، بہت کم وقت میں آپ کے یہ عمال ہو جائیں گے.
لیکن ان کا جو ہے وہ آپ کو بینیفٹ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ آپ کو ان کا اجر و ثواب بھی ملے گا، اور وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی۔ تو جو لوگ چینل پہ نئے آئے ہیں پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئکن بھی دبا دیں، اس قسم کی میری اچھی ویڈیوز آپ تک ہر وقت پہنچتی رہیں۔ تھینک یو سو مچ، اور شیئر ضرور کیجیے گا پلیز، شیئر اچھی باتیں ہیں، صدقہ جاریہ ہے، دوسروں تک پہنچنی چاہیے، اور جتنا زیادہ یہ نیکی کے کام ہم پھیلائیں گے اتنا ہی زیادہ ہمیں اجر و ثواب بھی ملے گا، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہی وہ آسانیاں پیدا کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔